Italian embassy, Chinese embassy, embassy, ambassador of Morocco, Turkish embassy, ambassador of Egypt. Ambassador of Egypt, Ahmed Fadl. Thank you. Yemen embassy. Yemen embassy, mashallah. Turkish embassy again. بچوں کو ہٹائیں گے گاڑی سائڈ میں کھانے کے لیے. یس سر. بسوں تک سیدھا ادھر ہو گیا, اندر تو نہیں لا رہے نا. Put there and then we commence our program. Thank you so much for coming and بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے آپ سب کا بہت شکریہ, شکریہ اس ذات کا جو تمام جہانوں کا خالق مالک ہے. آج ہم اس جگہ پہ کھڑے ہیں جہاں کے بارے میں گلوبل پرسیپشن یہ تھی کہ شاید یہ انسانیت کے لیے خطرہ ہے. جنوبی اضلاع کوہاٹ, ہنگو, کرک, بنو, لکی, ٹانگ, ڈی آئی خان, جے ایف آرس, اورگزی ایجنسی, کرم ایجنسی, نارتھ وزیرستان, ساؤتھ وزیرستان, انکلوڈنگ در آدم خیل, یہ سارے. آج ہم کوہاٹ میں کھڑے ہیں. کوہاٹ ہے گیٹ وے ٹو دا ساؤتھ آف کے پی, اور یہاں پہ اسپرنگ فیسٹیول. مقصد کیا ہے کہ پاکستان کو گلوبلی ہائی لائٹ کرنا, مقامی نیشنل لیول پر بھی یہ میسج دینا کہ انشاءاللہ ہم نے امن اچیو کر لیا ہے, لازوال قربانیاں دی ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ یہ اسپرنگ فیسٹیول اس لیے بھی ہو رہا ہے کہ پورے پاکستان کے ڈفرینٹ کلچرز کو ڈپکٹ کرنا, پورے پاکستان کو یہ میسج دینا کہ ہم ایک قوم ہیں, چاہے گلگت بلتستان ہے, چاہے آزاد کشمیر ہے, چاہے وہ پنجاب, سندھ, بلوچستان, خیبر پختونخوا, ایون فاٹا, پورے پاکستان کی پریزنس آپ کو یہاں پہ نظر آئے گی. سو دا مین آبجیکٹیو از کہ ڈپلومیٹک کور سے تمام ان لوگوں کو لایا جائے جو گلوبلی پاکستان کے امبیسیڈر بنے, جو دنیا کو یہ باور کرا سکے کہ پاکستان میں امن آ گیا ہے, اور اسی لیے ہم نے ٹورزم پالیسی اور اسی حوالے سے انویسٹمنٹ یہ اپرچونیٹیز یہاں پہ آئل اینڈ گیس کے ریزروز ہیں. سو وی ہیو گاٹ انارمس پوٹینشیل, اور آبجیکٹیو یہ کہ دنیا کو بتائیں کہ پاکستان پر امن ہے, کم اینڈ ایکسپلور پاکستان. کافی امبیسیڈرز آپ کے ہمراہ دیکھے گئے ماشاء اللہ, وہ بڑا انٹرسٹ کے ساتھ آئے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہمارے پاکستان کے امیج کے لیے انٹرنیشنلی کیا؟ دیکھیں, ہم نے سب سے پہلے ویزا پالیسی, ہم نے وہ کی انسٹالیشنز بھی جہاں پہ فار ایگزامپل بلوچستان یا خیبر پختونخوا یا گلگت بلتستان یا بلوچستان اب نہیں جا سکتے تھے. ٹورسٹ ویزا پہ مسئلہ آتا تھا, چار چار مہینے لگتے تھے, ہم نے 7 سے 10 ورکنگ ڈیز, ہم نے 175 کنٹریز آن ارائیول نہ آن لائن, 50 کنٹریز آن ارائیول, 66 سے 98 بزنس ویزا. پھر اس کے علاوہ ہم نے فیسز ختم کر دی, ابھی ہم نے ریسنٹلی ٹورزم سمٹ کرایا ہے. مین مقصد یہ ہے کہ امن آ گیا, جس ملک میں امن ہو, چاہے وہ سوات ہو, چاہے وہ پاکستان کا کوئی بھی ناردرن ایریا, کوئی بھی ایریا ہو, اب دنیا کے لیے اپنے دروازے کھول لیے ہیں. اور میسج یہ ہے کہ وی ہیو اچیو پیس الحمد للہ, کم اینڈ بی اے پارٹ آف پاکستان اینڈ دین دس از سیئنگ از بلیونگ. پاکستان کو دیکھ کے پھر اپنا اوپینین ڈیولپ کریں, کیونکہ کچھ قوتیں لگی ہوئی ہیں کہ پاکستان کے بارے میں نیگیٹو پرسپشن دے رہی ہیں. وہ جب آپ خود نہیں دیکھتے اپنی آنکھوں سے تو اس وقت تک یقین نہیں آتا. تو دا آبجیکٹیو از کہ صرف یہاں کوہاٹ, یہ نہیں کہ میں یہاں کا رہنے والا ہوں, سبھی میں ہو, چاہے وہ چترال گلگت بلتستان میں ہو, چاہے وہ سندھ میں ہو, ہر جگہ ہر ایونٹ کو ابھی ہم پروموٹ کریں گے اور ڈپلومیٹک کور کو انگیج کریں گے. ہم لوگوں کو ریسٹرکٹ نہیں کر رہے, لوگوں کو اپرچونیٹی دے رہے ہیں کہ خود آ کے دیکھیں.